अस्सलाम वालेकुम। क्लास 7 लेक्चर नंबर 32 मज़मून मेहनत की बरकतें। मज़मून का फर्स्ट पार्ट लेक्चर नंबर 29 में आप कर चुके हैं। यहाँ से आपने स्टार्ट किया था, मेहनत करने वाले हाथ रेत में फूल खिलाएं, और यहाँ तक आपने ये देखिए मार्क किया हुआ है, गरीबों को मेहनत की रग़बत दिलाई कि बाजू से अपने करो तुम कमाई। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को बहुत अच्छे से ये पार्ट जो है वो याद हो गया होगा, फर्स्ट पार्ट ऐसे का। आज हम सेकंड पार्ट से स्टार्ट करेंगे। अपने अपने मज़ामीन ओपन करें। आप लोगों को जो कंपोज फॉर्म में जो इस मंथ का वर्क पैक दिया हुआ है उसके अंदर मज़मून मौजूद है, मेहनत की बरकतें, उसको खोलें। आज हम यहाँ से पढ़ना शुरू करेंगे। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अमली ज़िंदगी हमारे लिए मशअले राह है। अमली ज़िंदगी यानी आप सल्लम की जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी थी, जिसमें हम अपना अमल करते हैं, जो हमारी रोज़ाना की ज़िंदगी होती है, रोज़मर्रा ज़िंदगी होती है, उसको हम अपनी अमली ज़िंदगी कहते हैं, जिसमें कि हम दिन रात अपना अमल करते हैं कि हम किस तरह से ज़िंदगी गुजार रहे हैं। वो हमारे लिए क्या है? मशअले राह। मशअले राह की रोशनी। मशल क्या होती है? दिया या मोमबत्ती या कोई रोशनाई, कोई भी रोशनी। तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अमली ज़िंदगी यानी आप वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में जो भी अमल किया है वो हमारे लिए रास्ते की रोशनी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबलीग इस्लाम और इंसानी फलाह व बहबूद के दूसरे पाकीज़ा मकासद के लिए दिन रात मेहनत करने के साथ साथ अपने ज़ाती काम भी खुद अंजाम देते थे। मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने नबूवत अता की थी, और आपका काम क्या था? नबियों के क्या काम होते हैं कि अल्लाह का जो पैगाम है वो दूसरे लोगों तक पहुंचाना, इंसानों तक पहुंचाना, और उनकी फलाह व बहबूद यानी उनकी भलाई के लिए काम करना। तो आप सल्लम तबलीग इस्लाम का मतलब क्या है? इस्लाम की तबलीग करना, इस्लाम को फैलाना। कि इस्लाम को फैलाने के साथ साथ इंसानों की भलाई के लिए और इसके अलावा और दूसरे पाकीज़ा मकासद के लिए आप दिन रात मेहनत करते थे, लेकिन उसके साथ साथ क्या करते थे कि अपने ज़ाती काम भी खुद अंजाम देते थे। ज़ाती काम कौन से होते हैं? जो आपकी ज़ात से मुतल्लिक होते हैं, जो खुद आपके अपने काम होते हैं। क्या? मसलन मिसाल के तौर पर कपड़ों को पैबंद लगाते। पैबंद का मतलब क्या है? जोड़। कहीं से कपड़े फट जाते, अगर कहीं से कोई सुराख हो जाता किसी कपड़े में, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको खुद जोड़ लगाते थे, सुई के साथ सी कर। मशीनें वगैरह तो उस दौर में नहीं होती थी आप सल्लम के दौर में, तो सुइयों के साथ जो है, सुई के साथ आप सल्लम उसको खुद जोड़ लगाते कपड़ों को, और अपने जूते खुद मुरम्मत करते थे यानी उनको दुरुस्त सही करते थे। कि जूता अगर टूट जाता था तो उसको भी खुद सी लेते थे। हम तो अपने जूते जो है वो ज़रा से ख़राब हो जाए तो मोची के पास ले जाते हैं। कभी हमने घरों में ये काम करने की जहमत नहीं की, बल्कि हम इस तरह के काम करने में बहुत तौहीन समझते हैं अपनी। कपड़ा कहीं से फट जाए, बहुत कीमती कपड़ा हो, तो हमने उसको किसी कढ़ाई वाले के पास या किसी दर्जी के पास या दर्जन के पास ले जाना होता है कि इसको जोड़ लगा के ठीक कर देंगे, मेरा बहुत कीमती कपड़ा है। लेकिन जो हमारे आम मामूली कपड़े अगर थोड़े बहुत भी फट जाएँ तो हम उन्हें ज़ाया कर देते हैं। उनको मतलब ठीक करना तो ठीक करके पहनना तो दूर की बात है, हम उन्हें घरों में रखते भी नहीं है। किसी काम वाली को दे दिया या कहीं डस्टिंग पे लगा लिया, इस तरह हम करते हैं अपने कपड़ों के साथ। तो आप सल्लम ऐसा नहीं करते थे, बल्कि बहुत देर तक जो है वो एक कपड़ा पहनते थे और उसको बार बार पैबंद लगाते थे। जहाँ से फट जाता है वहाँ से जोड़ लगाते, जब तक कि वो पूरा का पूरा ख़त्म नहीं हो जाता था, नया कपड़ा नहीं पहनते थे। और इसी तरह से जूते भी बार बार मुरम्मत करके, बार बार उनको दुरुस्त करके खुद सीते थे और उन्हें पहनते थे। मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तामीर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा का भरपूर हाथ बटाया। यानी पूरी तरह से जब मस्जिद नबी की तामीर हो रही थी तो तब भी आप सल्लम ने सहाबा कराम का भरपूर हाथ बटाया। इसी तरह ग़ज़वा खंदक के मौका पर खंदक की खुदाई के काम में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने पेट पर पत्थर बांधकर भूख प्यास बर्दाश्त करते हुए सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साथ बराबर के शरीक थे। ग़ज़वा खंदक, ये जो खंदक की जो जंग हुई थी, जिस जंग में ग़ज़वा खंदक जिसमें मुसलमानों ने खंदक खोद कर जो है वो अपनी
اپنے لیے جو ہے وہ کہہ لیں کہ آسانی پیدا کی تھی، تو اس خندق کی کھدائی کا جو کام تھا وہ بہت مشکل کام تھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت بھی اپنے صحابہ کرام کے ساتھ محنت کی، خندق کی کھدوائی کروائی، اور بھوک کی وجہ سے اپنے پیٹ پر پتھر باندھ لیتے تھے تاکہ بھوک پیاس جو ہے وہ برداشت کر کے اپنے صحابہ کے ساتھ برابر کے شریک رہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے القاسب حبیب اللہ، ترجمہ محنت کرنے والا اللہ کا دوست ہے. تاریخ اسلام سے ظاہر ہوتا ہے کہ انبیاء کرام اپنے تمام کام خود کرنے کے عادی تھے، یعنی ان کی عادت تھی ان کی کہ وہ اپنے تمام کام خود اپنے ہاتھوں سے کرتے تھے، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ مثال قائم کر دی ہوئی تھی. اور اس سے پہلے بھی جو انبیاء تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے بھی، وہ بھی اپنے ہاتھوں سے کرتے تھے، تو ان کو یہ عادت تھی اپنے ہاتھ سے کام کرنے کے. اب دیکھتے ہیں ہم کہ کون کون سے انبیاء اپنے کام ہاتھوں سے کرتے تھے. مثلا حضرت آدم علیہ السلام کھیتی باڑی کرتے تھے، حضرت ادریس علیہ السلام کپڑے سیتے تھے، حضرت نوح علیہ السلام نے کشتی بنائی، حضرت ہود علیہ السلام تجارت کرتے تھے، حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت یعقوب علیہ السلام، حضرت شعیب علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی کاشتکاری کرتے تھے. کاشتکاری یعنی کھیتی باڑی کرتے تھے. حضرت داؤد رضی اللہ تعالیٰ عنہ زرہ بناتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ کے نبی حضرت داؤد علیہ السلام اپنے ہاتھوں سے کما کر کھایا کرتے تھے. جی زرہ، یہاں پہ ہم نے لفظ پڑھا زرہ کیا ہوتی ہے؟ داؤد علیہ السلام زرہ بناتے تھے. زرہ جو ہے یہ لوہے کا ایک جالی دار کرتا ہوتا ہے، لوہے کا بنا ہوا، ٹھیک ہے، جو کہ جنگ وغیرہ میں پہنتے ہیں اپنے آپ کو بچانے کے لیے، دشمن کے ہتھیاروں سے، دشمن کے وار سے بچانے کے لیے لوہے کا لباس، لوہے کا کرتا جو پہنا جاتا ہے اس کو زرہ کہتے ہیں. تو حضرت داؤد علیہ السلام جو تھے وہ زرہ بناتے تھے، ٹھیک ہے. خلیفہ ثانی یعنی دوسرے خلیفہ ہمارے، ثانی مطلب دوسرے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سخت رعب و دبدبہ رکھنے کے باوجود اپنے فرائض منصبی کی ادائیگی میں کسی دوسرے کی مدد قبول نہ کرتے. فرائض منصبی یعنی ان کے جو منصب تھا، جو ان کا عہدہ تھا، اس کے جو فرائض تھے، یعنی کیا ان کا عہدہ تھا، خلیفہ تھے وہ مسلمانوں کے، تو ان کا جو خلیفہ کی حیثیت سے جو ان کے فرائض ان کو دیے گئے تھے، ان کے اس عہدے کی بنا پر ان کو ادا کرنے میں وہ کسی دوسرے کی مدد قبول نہ کرتے تھے. کس طرح سے؟ کسی محتاج کا حال معلوم ہوتا، محتاج ضرورت مند، تو اناج کی بوری اپنی کمر پر اٹھا کر پہنچاتے. خلیفہ تھے حالانکہ، لیکن پھر بھی ان کا فرض تھا کہ وہ ہر محتاج کی، ہر ضرورت مند کی، اپنی رعایا میں سے ہر غریب کی مدد کریں. لیکن وہ کیا کرتے تھے کہ یہ نہیں کہ اپنے جو ماتحت لوگ تھے، اپنے نیچے کام کرنے والوں کو آرڈر کر دیتے تھے کہ جاؤ بھی فلاں گھر میں یہ چیز دے آؤ. نہیں، وہ اپنا جو کام تھا خود کرتے تھے. اناج کی بوری اپنی کمر پر اٹھا کر لے جاتے تھے. باہر سے کوئی قافلہ مدینے میں آ کر قیام کرتا تو اس کی حفاظت کے لیے رات کو خود پہرا دیتے. بس یہاں تک آج آپ کریں گے. یہ آپ کا مضمون کا سیکنڈ پارٹ ہے. حضرت کی عملی زندگی ہمارے لیے مشعل راہ ہے، یہاں سے لے کے اور خود پہرا دیتے یہاں تک. کیا آپ نے یاد کرنا ہے سارا کا سارا؟ 32 لیکچر آپ کا یہ، اور یہ فرائیڈے بھی ہے، اس کے بعد سیٹرڈے اور سنڈے کو آپ کا لیکچر بھی نہیں ہوتا. تو یہ ایک طرح سے آپ کو 3 دن مل گئے ہیں اس مضمون کو یاد کرنے کے لیے، ٹھیک ہے. اب اس میں جو مشکل الفاظ کون سے ہیں جن کی آپ نے ریٹن پریکٹس کرنی ہے ان کو ہائی لائٹ کر لیں. مشعل راہ، تبلیغ اسلام، فلاح و بہبود، پاکیزہ مقاصد، پیوند، تعمیر، غزوہ خندق، اور یہ جو حدیث ہے اس کو بھی عربی میں لکھنے کی پریکٹس کریں. القاسب حبیب اللہ، 3 لفظ ہیں صرف، ان کو بھی بار بار لکھیں عربی میں، اور کوشش کریں کہ پیپر میں یا ٹیسٹ میں بھی اس کی عربی ضرور لکھیں اور ساتھ میں ترجمہ بھی لکھیں. تو القاسب حبیب اللہ اس کی آپ نے ریٹن پریکٹس کرنی ہے. انبیاء کرام، عادی، کھیتی باڑی، ادریس، کشتی،
طرح سے یہ نبیوں کے نام جو ہیں حضرت ابراہیم، حضرت یعقوب، حضرت شعیب، کاشتکاری، زرہ، خلیفہ ثانی، روب و دبدبہ، فرائض منصبی، ادائیگی، پہنچاتے، پہرا۔ ان ورڈز کو ریپیٹ کرنے اور ان کو ہائی لائٹ کروانے کا مقصد بیٹا یہ ہے کہ آپ لوگ ان لفظوں کی خاص طور پہ پریکٹس کر لیں، ان کو لکھنے کی املا کے طور پہ ان کو کر لیں، پھر جب آپ پورا مضمون لکھیں گے تو آپ کی غلطیاں نہیں ہوں گی۔ دیکھیں اگر آپ کو اتنا مضمون لکھنے کے لیے دیا جاتا ہے 10 مارکس کا، اگر آپ کو دیا جاتا ہے کہ اتنا مضمون ایک پارٹ لکھیں، اس میں سے اگر آپ 10 غلطیاں کر دیتے ہیں تو آپ کو کتنے نمبر ملیں گے؟ آپ کے 2-3 نمبر تو مسٹیکس کے کٹ ہو گئے۔ تو اس لیے یاد کرنے کے ساتھ ساتھ لکھنا آنا بہت ضروری ہے۔ آپ لوگوں نے اس کو یاد کرنے کے بعد یہ جو ورڈز میں نے ریپیٹ کیے ہیں اور ان کو ہائی لائٹ کروایا ہے، ان کو آپ نے املا کے طور پہ یاد کر کے اور اس کے بعد پھر پورے مضمون کو بار بار لکھیں جب تک کہ آپ کا یہ پرفیکٹ نہیں ہو جاتا۔ لیکچر نمبر 32 آپ کا ڈائری کیا ہے؟ سیکنڈ ہاف ایسے، محنت کی برکتیں۔